الحمد للہ رب العالمین اس وقت حرم میں ہیں 19ویں شب ہے رمضان کی اور تیز بارش ہو رہی ہے یہاں پہ میں آپ سب جتنے بھی ویورز ہیں آپ سب کے لئے میری دل سے دعائیں ہیں اللہ سبحانہ وتعالی آپ سب کو دنیا اور آخرت کی بہترین کامیابیاں عطا فرمائیں اللہ سبحانہ وتعالی آپ سب کو اپنے مقربین میں شامل فرمائیں اللہ اکبر اللہ سبحانہ وتعالی آپ سب کو جلد سے جلد حج و عمرے کی سعادت نصیب فرمائیں اللہ سبحانہ وتعالی آپ سب کو اپنے مقربین میں شامل فرما لیں اللہ سبحانہ وتعالی آپ سب کی تمام پریشانیاں ختم فرمائیں اللہ سبحانہ وتعالی آپ سب کے اپنے مقربین میں شامل فرما لیں اللہ سبحانہ وتعالی سے دعائیں جہاں جہاں اس ویڈیو کلپ کو دیکھا جا رہا ہے یہ رمضان کی 19ویں شب ہے 2023 کی میری دل سے دعائیں اللہ سبحانہ وتعالی آپ سب کو جلد سے جلد طواف کعبہ نصیب فرمائیں حج و عمرے کی سعادت نصیب فرمائیں اللہ سبحانہ وتعالی آپ سب کی تمام بیماریاں تمام پریشانیاں ختم فرمائیں آپ سب کے والدین کو اللہ سبحانہ وتعالی اپنے مقربین میں شامل فرما لیں اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك جنة الفردوس ونعوذ بك من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار يا ارحم الراحمين يا ذا الجلال والاكرام يا ارحم الراحمين يا ذا الجلال والاكرام جہاں جہاں اس ویڈیو کلپ کو دیکھا جا رہا ہے ان سب کی تمام بیماریوں کو ان کے والدین کی تمام بیماریوں کو ختم فرما دیں ان سب کے تمام مرحومین کی مغفرت فرما دیں یا اللہ پاک ان سب کے یا اللہ پاک بہترین رشتے عطا فرما دیں یا اللہ پاک تمام بہنوں کے بہترین رشتے عطا فرما دیں تمام بھائیوں کو بہترین روزگار عطا فرمائیں یا اللہ پاک حلال طریقے سے ہم سب کو روزگار کمانے کی توفیق عطا فرمائیں یا اللہ جو بے اولاد ہیں ان کو نیک صالح اولاد عطا فرمائیں یا اللہ جو اولاد والے ہیں ان سب کو ان سب کی اولادوں کو آنکھوں کی ٹھنڈک بنائیں یا اللہ پاک ہم سب کے تمام اعمال کو ہمارے والدین کے لیے اللہ پاک قبول فرمائے اللہ پاک ہمارے والدین کے لیے ہمارے ہم سب کو صدقہ جاریہ بنائیں ہماری اولادوں کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنائیں یا ارحم الراحمین یا ذا الجلال والاکرام یا ارحم الراحمین یا ذا الجلال والاکرام ہم سب کو جنت الفردوس میں پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑوس عطا فرمانا پیارے نبی کے ہاتھ سے آب کوثر پینا نصیب فرمانا یا ارحم الراحمین یا ذا الراحمین یا ذا الجلال والاکرام ہماری تمام دعاؤں پر کن فیکون والے فیصلے فرما دیجئے آمین یا رب العالمین آمین یا رب العالمین آمین یا رب العالمین